أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغطا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. ஜனஃபுலே அதிரத்தி சுலைமான் அலி சுல்மா சோபாக்கிய தப்சீலின் முஜக்கிற்கும் கிலோ தோத்து ஜனஃபுலே அதிரத்தி தாவூத் அலி சுலத்து சுலம் தோவாக்கிய தப்சீலின் சமம் கிலோ தோ எத்த அதிரத்தி யாக்கோ வர சுலமாச்சி ஹலாச்சி சென்சிசோ சமம் கிரீட்டே தின்யூ கிறிஸ்தாபித்தர் அசல் மக்சத் சப் இத்தரின் சம்மன் ஒளி சீஸ் அதிரத்தி ஐயூப் அலைஹிஸ்ஸலாம் தோ ஹஜ்ரத் சுலைமான் அலைஹிஸ்ஸலாம் தோ ஹஜ்ரத் தாவூத் அலைஹிஸ்ஸலாம் நிகாய் பரிசானி ஆகிட்டு ஜபர் சப்ர கேது دوسرے شکر سو کر حضرت سلیمان علیہ السلام حضرت داؤد علیہ السلام اللہ طرف ان کا بڑی حکومت ملی حضرت ایوب علیہ السلام دولت بڑی ملی لیکن سم شکر کر دیلا مک شکر کر گیٹلا مک صبر کر حضرت داؤد علیہ السلام ایوب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ زبردست بیماری بیت مبتلا تھا اللہ خطرناک بیماری مفسرین نکلے زبر اللہ کے توڑا علاوہ تنچی جسماتی ہر چیز تکلیف بتر ہوتی لیکن توڑ محفوظ ہوتے توڑی نے اللہ سے شکر ادا کرتے رہتے تھے شکوے شکایت کرتے رہتے ہی حضرت ایوب علیہ السلام سے صبر ہی کو امت سبب اللہ کے نبی سبب بات کروں امت سبب تن کے تھرو صبر کرو سو کہ اللہ تعالیٰ دیلان شکر کرا گھیٹلان صبر کرا دوسری چیز تینوں واقعات دیکھوں تو پیغام اللہ دیتا کہ ہر معاملہ بتر اللہ ری رجوع کرو چاہے کئی تکلیف آئی کئی پریشانی جانی کئی آزمائش آئی فوراً اللہ ری متوجہ جاؤ چاہے اللہ کڑے دعا کرو چاہے خوب جگہ تو پہلو ایسے ہو کہیں گا نمایاں سے اللہ تعالیٰ سنتا اذکر عبدنا ایوب مجھے بندہ ہم سے بندہ ایوبا کی میں اٹو کرا سنگن عبد بلان آیت داؤد علیہ السلام سب کو تس لفظ آیت سلیمان علیہ السلام سب کو تس لفظ آیت ایوب علیہ السلام سب کو تس لفظ عبد عبد بلان سنگن سمن والی بندہ کی اللہ کے پسندیدہ صفت عبدی ہے اپن کائن ہے اللہ چی ہر جے بیت تابع اللہ چی ہر حکمہ سمے ماتو خل ہر ٹھوا پر اپنی بے بسی اپنی کمزوری اپنی کوتائی ہے تو اقرار کرو چھے ہی جے کل تی صفت ہے عبدیت اللہ سمن پر سدیدہ صفت تاسو کر لے یہ صفت اٹو کرا کر لے مجھے بندے ایوب کی صفت اٹو کرا کہ ہر معاملات بیتر اپنی بندگی سو اظہار کرے ہر حالت بتر اللہ دیلوں کو بھلی اللہ گھٹلوں کو سوز سوز دولت گھٹلو آل و اولاد سوز گھٹلو دنچی یعنی بیماری بتر مبتلا کیا خطرناک بیماری تنجن دولت کو پورا ختم دکھو خاندانتی مانچے یا تری ان کا سڑوں گے لے یا انچان دور دارے یا دنیا دکنگت گے لے سوز چیزو حالات انچو کرے گی لیکن ہر حالت بتر اپنا اپنے اللہ سو بندو ثابت کے لے اللہ کے حکمات کے تابع رہے اللہ سو فیصلہ قبول کے لے ہر حالت میں شکر ادا کرتے رہے یعنی ہر حالت میں برداشت کرتے رہے راتی برزا رہے
ایک عبدیت بدل اللہ ورتا ہے تو کر تمی اذنا دا ربہ انی مسنی الشیطان بنصب معدا مفسرین برولاد تقریبا 18 ورشے مستقل بیماری بدل مبتلا رہے ایک جسمانی تکلیف ایک دم کمزوری لاغر پت سیدھا خرچے کے ہاتھ پائے جی پورا طاقت کے لیے تگر نص بلد نص بلد کمزوری ایک دم لاغر پنا ہاتھ پائے لولو چے کہیں طاقت نہ کہیں کرو سکنا دوسرے بالکل درد تکلیف یعنی جے کون تھی چیزوں کے لیے مال دولت اولاد یہ تو احساس کو تو ہے جن کو تکلیف بیماری ان کو تکلیف یعنی جے کون تو نقصان دلو تو جی کو دی نعمت اللہ طرف واپس گھر کے لیے ہوتی تو جی کو تکلیف ہوتی تک عذاب بل دنیا چیزن تن بھلی پریشان اٹھرا ورش سب برداشت کے لیے تیج مگر اللہ کر دعا کر لے بلے اذنا دا رب تو وقت اٹو کر جے کتا تن اپلے پروردگارا آواز دے نادا یونادی بل آواز دے جی انی مسنی الشیطان بنصب معذاب شیطان تکلیف یعنی کمزوری بھی تب مکہ مبتلا کرو تھا شیطانہ نے نسبت کے لئے بلی سے علماء مرولا ادبان کے لئے اللہ کی بیماری صحت سوال اللہ طرف نہیں ہو جائے لیکن چونکہ شیطان بیمار بنا خوش ہو جائے کہ منچی عبادت کرنا ہے منچے اللہ تو ذکر کرنا ہے تکلیف بہتر رہتا ہے اللہ تو اس حرطت پر عام طور پر تب تک خوشی رہتا ہے بعض منچے توریت بتر سفر ایوب بنونی کتاب اشے باب اشے تیجے حوالاً واقعات نقل کے لئے کہ حضرت ایوب علیہ السلام جے کہتا بلی دولت اللہ طرفین ملی ہوتی اللہ سو ہمیشہ شکر ادا کرتا رہوں چے آل اولاد بھلی ہوتی دولت بھلی ہوتی ہمیشہ شکر ادا کرتا رہوں چے شیطان بلو گے اللہ تعالیٰ تجھے بلی تعریف کرتا تو فرشتہ کرتا شیطان دیتا بلو اللہ دیلاتے بلو شکر کرتا اللہ گھٹلنگا کرتا لو پلو تیتا اللہ تعالیٰ کا ازمائش بتر گھٹ لو بیماری بتر گھٹ لو جے کہیں دولت احمد ملٹے سوال اللہ اپس گھٹ لو تیٹے مار کو تم شکر کرتے رہ لے صبر کرتے رہ لے تی شیطان آر نسبت کے لے کہ شیطان چونکہ انتے ہو حسد کرتو ہو تازو پر لے کہ مکہ شیطانہ طرف بھر لی تھکاوٹ کمزوری یعنی تکلیف لائق دلے لے ہی جی کہتا دن دعا کے لے خیر بتر اللہ تعالیٰ تنگا سنگلو بیماری سو علاج ارکد برج لکھن اپلے پائیں رکد ارکد برا مارو چی ارد بلن زمین بلے اپلے پائیں تمہیں زمینیوں پر مارا جی کسی زمینیوں پر مار لے بیتر اللہ پانی ہم شروع کے لے تیاکہ دیکھ نکلو شد تلو دلہ پر اندر بلے ہادا مقتصل بارد مصرہ مقتصل بلن آنگ نسٹھو بارید بلے شکتل شراب بلے پیوچے بلے کہ ہنگا شکتل پانیان آنگ نو سٹھا ہو انہی ہنگا جب پانی پیا تھی ان جگتا آنگ دولے اوپر لی جگت لی بیماری ہوتی تھوڑی بیڑی جگہ دالو تھی سفر ستم دالی جگتا کہ جب پانی پی لے بیتر جگہ تکلیف ہوتی ہی کو ختم دالی یہ اللہ طرف ان علاج سو طریقہ تو زیادہ والخطا کی کنتے ٹیمار کا کرو کاس تیجی قدرتیں کنتے جس کا بعید نہیں تاسو بھنگا بلے اللہ تعالیٰ اور کس برج اپنے پائیں زمینوں پر تمہیں مارا ہادا مختصر باری میں یہ شتل پنیا چھے آنگ روسو ٹھاؤ شتل پنیا وہ شراب یعنی پیونچا سے وقت چھے پانی ہے تیجے مگ ایک اس میں بیماری ختم دلی تیجے مگ اللہ تعالیٰ سو انعام اللہ دین کو آدم ہوتا گھر ان کو آدم ہوتا امتحانہ بھی تر کامیاب دلانا تیجے ڈبل دیتا جے کٹلی اولاد ہنچی بکھر لی ہوتی سمع اللہ آدم بعض مانچے برولا کہ جے کن گزر لی ہوتی تیجے متبادل اللہ دلو ڈبل دلو گی آل اولاد دولت فڑے جے گٹلی دلو تو اللہ تعالیٰ تیجے ڈبل دلو کی کہا اللہ تعالیٰ جے کتا امتحان گٹلو صبر کے لئے اللہ حرکت رجوع کے لئے اللہ کے فیصلہ پر راضی رہ لئے کامیاب دل امتحان ہم تاسب اللہ والتو وہبنا لہو اہل امی تنچی گھر والے تنکا واپس کے لئے ومثلہم معہو تیٹلیس بھیجے ہم تنچے سری دے لے جے کٹلی اولاد ہوتی تیجے ڈبل اللہ تعالیٰ اولاد دے لے دنکا کسی رحمتم من عندنا
امچی طرفن رحمت امچی طرفن انعام وذکرہ لأولی الالباب اقل مندہ سبب ایجی بتر نصیحت ہے کہ اللہ کے فیصلہ پر راضی رہو گا نہ ہو سکتا باس کے مار سامنے ہم کا اسی دا کرتا کہ بھلی تکلیف بتر پریشانی بتر واٹے مصیبت بھلی ایسے پنچے برداشت کرنا یاری تاری ہوتا شروع کرتا سکوے شکایت شروع کرتا الٹے پٹے دابو شروع کرتا لیکن پردہ پٹر کاش من سکل نے تھوکڑی مدت صبر کے لے تھوکڑی مدت برداشت کے لے تھوکڑی مدت اللہ سے فیصلہ پر راضی رہ لے بیماری ایسے تکلیف ایسے گھر خرسا کائن ہے خاؤ پیوں کائن ہے چڑھوا کمسٹمر گھوے دان ہے مل لو دان ہے کام ملنا ہے تھوکڑی آزمائش ہے یہ بھی طرح ہمیں الٹے پلٹے طریقے اختیار کروں گی انہیں کویا گڑے گلے مٹا گڑے گلے یہ کہہ لے دے کہہ لے یہ اللہ کے فیصلہ پر راضی جانا تو ضروری نشانی ہے کسٹمر توڑی اس لیے الفاظ ہڑتا شکوے شکایت کرتا ہمیں اٹلو عبادت کرتا ہمیں اٹلو صدقہ کرتا ہم کس طریقے نہیں جاتی کھیکا سے ہمیں کس کھیکا بیمار مرتے واٹے ہم کا کس کھیکا نوکریوں ملنا ہے ہم سو کس کھیکا کاروبار سننا ہے ہمیں کس کھیکا پریشانی رہتا یہ توڑی شکایتوں کرتا یہ شکایتوں کہلا اللہ کے فیصلہ پر ناراض ہوتی دلیل ہی تاسب اللہ بلے تمہیں انجے بتر واقعہ بتر نصیحت سے حضرت ایوب علیہ السلام تکڑی مدت 18 ورشے صبر کے لئے بیماری بتر مصیبت بتر پریشانی بتر سمو الگ ڈالے لیکن اللہ کے فیصلات کے تو ناراض کرنا ریزلٹ کا ڈالو اللہ طرفین جکتا امتحانہ بجت پاس ڈالے ہر چیز تک کا ڈبل دلو فلا پسند زیادہ دلو یعنی اللہ تعالیٰ قرآن بتر نکی الفاظ بتر تجھ کو تذکرہ کے لئے یہ بیماری بتر ایک واقعہ کا ہے تم چی میلی بھلی خدمت کرتی ہوتی تم کا واقعہ ڈالو کا ان کوپان بھر لے کہ میں تو کا ایک سی کوڑے مرتلو بھر لے کہا واقعی آمان سے بھر لی چیزوں بھر لے کہا صحیح کہا اللہ کس کلتا باستر بھر لے کہ ہن ایک اتنا بھائر پیسو ہوتے ہوتے وہ اپس اتنی تی اتنی ہاتھ در مورتی ہوتی ایک دن یوں تکلیف دلی وقت سالو تیتا دن کہیں بھر لے باستر مار بھر لے شیطان کا کہا وسوسے گھرو کہ کہا بھر لو کہ ایک ڈاکٹر آجی شکل بھتر آئی لو کہ میں ان سو علاج کرتا لو لیکن علاج جالا وقت بولو کا میں کہہ لو بولو یہ تو اپنے تھے حضرت ایوب علیہ السلام اگر سنگا حضرت ایوب علیہ السلام بلے تو شیطان تو مجھے خراب کرے گا مجھے مل جائے بھڑکوتے واٹے کہ اللہ ری نسبت چھوڑو اپنے ری نسبت کر بلتا بالکل نہ اپن تیجے پر کوپاری ان بلے بلتا برحال کا واقع اللہ کرتا لیکن چونکہ بھلی خدمت کے لیے ہوتی اللہ کی نیک بندی ہوتی تے تمہار کو اپنے گواہ ساتھ دے گی چونکہ ایک شک کوڑے مارتا بلے ہوتے اللہ بلو تو قسم حالات پورا کر لیکن کسی نکلی اکلی سے جو بنتی ایرا کڑیو رہتا بولے کس پر ایک سی کڑیو گیا یعنی ایک بار اللہ شمار مر یہ اللہ تعالیٰ رحم تو بولے وخود بھی یدی کا دل تھا اپلے ہاتھی کڑیو ایک راز گھن تو ہاتھ مٹی بھر جی گھٹلے ہاتھا بھی تے رہتا فضرب بھی دیکھ بلا جی گھنٹے گھٹو کڑیو سے گھٹو گیا یعنی تنکا مار بنا ولا تعنف قسم خالی توڑو نا قسم پورا کرا تم ہنا سے ہنا تو بلا قسم توڑو دے قسم پورا کرا لیکن تم یہ کچھ گھٹ مارو جو نو ایک سی بڑیو سری گنا جو کہ کاڑیو ہیرا کاڑیو ان ہلو سی مارا ان وجدنا صاب اللہ بنتا یہ بندہ میں صابر پر ما کا اٹلو تے کا پریشانی تے گھٹنا کو ہمیشہ صبر کرے ہمیشہ اللہ کے فیصلہ پر راضی رہنا تکلیف دل پر پریشان رہنا نعم العبد اٹلی تعریف کلا اٹلی نکو بندو بھلی نکو بندو بندو انہو اواب اواب بلن رجوع کر جائے تو ہر معاملہ میں تر اللہ ہری متوجہ ذات ہوتو ہر معاملہ میں تر اللہ کڑے دعا کرتو ہوتو برحال ہی جگم کے باقیات میں تر ہم کا وصف غام کہ ہمیں اللہ کے ہر فیصلہ پر راضی رہو کا اس تکلیف دالی اللہ دے ان کو عزموتا گھن ان کو عزموتا بیماری دے ان عزموتا مال دے ان عزموتا مال گھن ان عزموتا ہر ہجے بھی کرمی صبر کرو گا اللہ کے فیصلہ پر راضی رہو گا اللہ سے فیصلہ تک نہیں ہوتا ہوں کہ ضروری نہیں بڑی مدت سے بدل سکتا ہی اللہ کا ترقی جو کی علامت ہے آج منشا پریشانی بھی تر مصیبت بھی جگہ اللہ کرتا منشا ترقی جو کی اپنے قریب کرو کی بگلا کرو کی علامت ہے اللہ چاہتا کہ ہی بہانا بندہ مجاہری رجوع کرو مجاہری متوجہ داؤں گا دوسری چیز اللہ تعالیٰ امتحان جگہ تک گھنتا مانو صبر کرتا ریزلٹ دیر سویر اللہ طرف ملتا کا دیر آئے اندیر نہیں بولتا بولے ملتا کا
فلا بسن نکو اللہ تعالیٰ ریزلٹ ملتا تیسری چیز جو کرتے اٹھو پڑھ لے کے ہر معاملہ بھی تر ہم کا اللہ ری رجوع کرو گا چوتھی چیز جو کرتے قسم کھا لے بھارت علماء برولا امام شافعی کو اگر کوئی اس لیے قسم کھا لو کنیا ایک سی مار مارتے لے کہیں ہیں جو اوپر ترین تو مانو سب مل لو بیمار بانٹے ٹھیک ہے اسی اس کے ہیرا کاڑی ہوئے کروں ایک سین آتا بتر کروں ایک بار مرو سکتا بیمار بن جاتا سب پریشان بن جاتا سب اتنا کو حکم حکومت سے اللہ تعالیٰ سے بالخدار نصیب کروں ایسا قصہ اپنی زندگی میں جب سبق دل میں پیش نہ کر کے توفیق دعا آمین وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین